تو عاشق عاشق یہ نکٹ مت اللہ تعالی راستا کا چھوما جھنڈے لہرا کبھی ان کے لیے رویا نہیں کیونکہ اس وقت الیکشن نہیں تھی آج حالت دیکھیے جب ان کے جسم خاکی دلی پہنچے وہ خود ایک فلم شوٹنگ کر رہا اور دیر سے وہاں سے آیا اور سب لوگ انتظار کر رہے تھے میں نے ایسا ایکٹر نہیں دیکھا ایمانداری سے آپ سے کہتا ہوں کہاں دلیپ کمار راج کپور یہ شاہ رخ خان ان سب کو اس نے پیچھے تھا اسے بنا ان کے تو جادوگر بنائے ہم نے کبھی آزادی نہیں مانگی ہم نے کہا جس بنیاد پہ ہمارا الحاق آپ کے ساتھ ہوا ہے اس بنیاد پہ واپس آئے شیر کشمیر نے 75 میں یہی چیز اندرا گاندھی سے کہی تھی وہ خط موجود ہے ہندوستان کے دفتروں میں جس میں شیخ صاحب نے کہا یہ بنیاد شروع حصہ ہوتی ہے مگر جانا ہم نے ترونجا پہ ہے اور آج بھی ہم وہی مانتے ہیں ہم کہتے ہیں ہمارا حق دو خود نرسمہ راو اگر آپ کو یاد ہوگا جو بزرگ ہیں برانو فاسو گیا برانو فاسو میں افریقہ میں ٹیلی ویژن پہ سارے ہندوستان کے لیے اس نے تقریر کی اور کہا میں یہ مانتا ہوں کہ کشمیر میں جموں کشمیر ریاست کا وزیر اعظم ہونا چاہیے اس کا وزیر اعلیٰ کا نام بتانا چاہیے وزیر اعلیٰ اعظم ہونا چاہیے جو یہ مانتے ہیں جو اٹارنی میں ان کے ریزولوشن ہیں اور یہ بھی کہا کہ گورنر کا نام ہٹا کے صدر ریاست ہونا چاہیے جب وہ واپس آئے میں ملا میں نے کہا نرسمہ راؤ جی یہی دو چیزیں نہیں ہیں وہ سب چیزیں ہیں جو آپ نے ہمیں پریزیڈنٹل قانون کے تحت آرڈر کے تحت ہمارے 370 کو کھوکھلا بنایا وہ کہنے لگے آپ جب حکومت میں آؤ گے تو آپ کی اسمبلی ہے آپ فیصلہ کریں کیا کرنا چاہتے ہیں اللہ کا شکر ہے شانے میں ہم آئے ہمیں لوگوں نے دو تہائی اکثریت دی اسمبلی میں اور ہم نے ریزولوشن پاس کیا اس میں جموں کے بھی تھے لداخ کے بھی تھے اور کشمیر کے بھی تھے دو تہائی میجورٹی سے ہم نے وہ پاس کیا یعنی کئی لوگ آپ سے کہتے ہم بھول گئے ہمیں چھوڑ دیا کیونکہ انہوں نے وہ پھینک دیا کوئی چیز پھینکی نہیں جاتی تو ایک دفعہ دفتر میں پہنچ جاتی ہے اس فائل کو یہ کچھ نہیں کر سکتی وہ وہیں رہے اور تب تک یہاں امن نہیں آئے گا اس ریاست میں جب تک کہ ہمیں اپنی اٹارنی واپس نہیں کریں گے میں اسے لکھ کے کہتا ہوں میں آخری عمر میں ہوں مگر یہ جانتا ہوں کہ اگر ہندوستان اور پاکستان میں امن آنا ہے تو جموں کشمیر کا حل کرنا بے حد ضروری ہے بے حد ضروری اس کے بنا نہیں بنے جب ہاں لو بالا کوٹ نہ بالا بالا کوٹ بام ترائی انہیں بیٹھے تم چھ آج ماؤز منگا دپان چھ آج یہ کلین ہم ماؤز کیا تھا اس بنا ترے ہاتھ مورے پانچ ہاتھ مورے سات ہاتھ مورے ہیا یہ چھ زمارا سوری گاؤں تو سوری دنیا چھو بوزا ہے یہ مارن تے ہاتھ کہ کہیں بول جائے
Quem é a Bósnia? Aí a Bósnia, mãe, não é que tem capuzinho, nada! Não deu para lá! Eu vou falar de Maria Mancar de Dino. Sabe? Dá lá! Eu não vou falar de Deus. Vem cá! Agora é que pode estar nessa abatu? Só que eu ia se mudar. Arthur Musselman, assim, mano. Agora se eu mancar. Agora, sabal caranchos, da panchos, se tu deixa de ouvir, se tu deixa de escalar. Zanio, e mais, deixa de ouvir. Acho que não pode estar. Hã? Agora, a gente Pakistan ganha, a gente sentar nisso, a gente vai. A gente não está, Pakistan não é. A gente não está, Pakistan. Hã? हम पाकिस्तान के अंदर तुम जिंदा है खुद हिंदुस्तान के वजीर आजम अगर जारी बात करें लाहौर जाके जहां पे पाकिस्तान का मीनार पाकिस्तान के पास बोल के कहा मैं हिंदुस्तान का वजीर आजम हूं मैं इतने करोड़ों का वजीर आजम हूं मगर मैं आपसे कहता हूं कि हम पाकिस्तान कबूल करते हैं और ये तो जनाब और जेटली साहब बनाते हैं ये जनाब वो जो हिंदुस्तान मुखालिफ है उनके साथ बैठे हुए हैं जेटली साहब मेरा अपना दिमाग सीधा कीजिए अगर वो सीधा नहीं है तो फारूक अब्दुल्ला आएगा सीधा करने के लिए क्या बोल रहे हैं आप